خیر ابو ناتھن شاہ سنی رابطہ کونسل کی جانب سے علی المرتضیٰ مسجد سے لے کر پریس کلب تک احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ کہنا تھا کہ صحابہ کرام کی گستاخوں کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے۔ کافی عرصے کھان اسانجے ضلع جا دو خاص کرے تعلقہ خیرپور ناتھن شاہ تعلقہ میئر فرید آباد کے اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پیار صحابن سگورن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گستاخی کی وئی ہے۔ ہتے خیرپور ناتھن شاہ میں نجف علی لنڈ فرمان سیال ان بن نوجوان چھوکرن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پیار اصحابن کی واٹسپ آئی ڈی کے ذریعے وائس میسج کے ذریعے گستاخی کی ہے۔ اسی حکومت سندھ کا یہ مطالبہ کروں تھا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحابن کی گستاخی کرن شخصن کے خلاف قانونی کارروائی کی وجے کے خلاف ایف آئی آر کٹے کرے ان کے گرفتار کیا وجے۔ جے بس ہاں مطالبہ تعلیم ساموں رکھن ان وٹ پروف آن ان کے خلاف فوری طور پہ قانونی کارروائی کی وجے۔ عوامی اہل سنت کے اندر بدندر بےچینی مایوسی کے ختم کیا وجے جی اسانے ملک جو امن امان بحال رہی سکے۔ متھا محرم حرام اچھی رہا شاید محرم الحرام میں مسلن کے خراب کرنے لے شہر کے ماحول خراب کرنے لے ایک ماحول بنایا تو وجے۔ اساں تمام ادارن کے پانا ادارہ جے مقدس ادارہ جے پانو پان کے ڈی رات مصروف عمل رکھے کر اساں ملک کی حفاظت کندا اساں ملک کے امن امان کے بحال رکھے پانی کوششوں توانائی صرف کندا اساں انہن کے بھی گزارش تا کیوں درد دل پیش تا کیوں جے اساں زیادتی تا کیوں جے اساں مطالبہ غلط اساں کے مطمئن کیوں جے اساں مطالبہ جائز آ جے ان مانن کے خلاف تا کہ اساں ثبوت پیش کرن ان کے خلاف فل فورن قانونی کارروائی کی وجے نہیں تو دوسری صورت میں احتجاج کا دائرہ بڑھایا جائے گا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ احمد حسین چانڈیو، ایچ این این نیوز، خیرپور ناتھن شاہ۔